अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग और मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन और हज़रात, आज की गुफ्तगू भी गुज़श्ता से पेवस्ता है। मौजू वही कल वाला, यानी पाक सऊदी डिफेंस एग्रीमेंट। गुज़श्ता रोज़ हमने इसके ऊपर डिटेल्ड गुफ्तगू की थी, लेकिन दो चार मौज़ूआत जो हैं आफ्टर थाट के तौर पे बाद में आए, लेकिन मैंने सोचा कि इनका तज़किरा अगले व्लॉग में यानी आज करेंगे। सबसे पहले तो मेरी गुजारिश होगी उन दोस्तों से जो भंगड़े डाल रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं, चरागां करते फिर रहे हैं कि हमने बहुत बड़ी अचीवमेंट कर ली। शहबाज शरीफ की किस्मत में इतना बड़ा एजाज़, इतना बड़ा मामला, नवाज शरीफ की पार्टी। आपने कभी इस बात पे गौर किया है कि इन दोस्तों को आम मामले की समझ भी 1.5-2 हफ्ता बाद आती है। इन्हें अदालती फैसलों की समझ 5-4 दिन बाद में आती है। ये तो फिर एक इंतहाई इंट्रिकेट और पेचीदा मामला है। इन बेचारों को इसकी 1 साल तक समझ नहीं आनी कि ये क्या कर रहे हैं। हो सकता है आप मेरी बात से इत्तफाक ना करें, लेकिन याद रखिए कि पाकिस्तान के 70-80% सेंसिबल लोग थॉरली इत्तफाक करते हैं कि हमने बज़ाहिर ये एक बड़ी अचीवमेंट करके अपने आप को खामखा एक मुश्किल में फंसा लिया है। मिडिल ईस्ट के सिक्योरिटी आर्किटेक्चर का हम कभी हिस्सा नहीं थे। हमने अपने आप को उसमें घुसेड़ तो लिया है, लेकिन इसके मुज़मरात होंगे, इसकी रेमिफिकेशंस होंगी, इसकी आफ्टरमैथ होगी, जिसकी तरफ हमारा ध्यान नहीं जा रहा। हमारा डिफेंस पॉस्चर थ्रू आउट साउथ एशिया तक महदूद था। भारत के जवाब में हमने अपने आप को एक न्यूक्लियर वेपन स्टेट बनाया। न्यूक्लियर वेपन का मकसद डिटरेंस था और पूरी दुनिया ने इसके साथ इत्तफाक कर लिया। अब सऊदी तर्जमान ने इस मायदे पर गुफ्तगू करते हुए कह दिया कि इसमें तमाम चीज़ें कवर्ड हैं, इंक्लूडिंग न्यूक्लियर। रही सही कसर हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने निकाल ली। मुझे अपने डिफेंस मिनिस्टर की भी आज तक समझ नहीं आई कि भाई सब क्या करते हैं, इनका काम क्या है, इनकी जेडी क्या है, जॉब डिस्क्रिप्शन है क्या। माँ सिवाय इस तरह की दरफंतनियाँ छोड़ने के, कंट्रोवर्शियल बातें करने के, मुख्तलिफ महकमों के लिए, मुख्तलिफ पार्टियों के लिए, लोगों के लिए, हुकूमतों के लिए, सिटीजन्स के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करने के अलावा मौसूफ करते क्या है। मतलब उन्होंने एग्जैक्टली तो ये नहीं कहा, लेकिन लुबे लुबाब यही था कि सऊदी अरब को अगर ज़रूरत पड़ती है तो हमारी हर चीज़, तन मन धन, हत्ता कि न्यूक्लियर भी उनके डिस्पोजल पर है। ये एक इंतहाई ख़तरनाक बात है। पिछले साल यानी 2024 में एक किताब छपी थी, वॉर। बॉब वुडवर्ड इसका राइटर है, बड़ा बाकमाल राइटर। मैं बल्कि लगे हाथों सजेस्ट करूंगा अपने व्यूअर्स को, क्योंकि अच्छी किताबों का तज़किरा ये करते रहते हैं, मुझसे रिक्वेस्ट करते रहते हैं कि अच्छी किताबें रिकमेंड करें, ख़ास तौर पे यंगस्टर्स। तो मैं बॉब वुडवर्ड को ज़रूर रिकमेंड करूंगा। ये वॉशिंगटन पोस्ट का वो शोराफाक कैरेक्टर है जिसके साथ वाटरगेट स्कैंडल मंसूब है। इस बंदे ने इसके ऊपर एक्सक्लूसिव स्टोरी की थी और रिचर्ड निक्सन को, जो प्रेसिडेंट था उस वक्त, उसे इस्तीफ़ा देना पड़ा क्योंकि उसकी इम्पीचमेंट होने लगी थी। ये बड़ा मशहूर स्कैंडल था, वाटरगेट स्कैंडल। इसके ऊपर किताब है इसकी, ऑल द प्रेसिडेंट्स मैन। ये किताब पढ़ने वाली है, ज़रूर पढ़िएगा। हत्ता कि ये किताब जो ताज़ा तरीन है, वॉर, ये भी पढ़ने वाली है। इसमें बड़ा मुख्तसर सा तज़किरा पाकिस्तान का है, हमसे मुतालिक, चूँकि वही है। मैं उसे कोट करूँगा। कहने लगा कि क्राउन प्रिंस यानी MBS को कोट करते हुए कह रहा है कि मैंने पूछा कि आपका डिफेंस जो है, आपकी सिक्योरिटी, इसमें न्यूक्लियर भी शामिल है या नहीं। तो उन्होंने कहा जी हम कर लेंगे अगर करना पड़ा तो। उन्होंने कहा यूरेनियम कहाँ से लेंगे। उन्होंने कहा जनाब ये मसला हमारा नहीं है, अगर हमें ज़रूरत पड़ती है तो हम पाकिस्तान से ख़रीद लेंगे। मैं प्रोड्यूसर से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो स्क्रीन पे ये सफ़ा भी जो मैंने मार्क करके भेजा हुआ है ये दिखाएं। अब ये सारा सिनेरियो जो क्रिएट हो रहा है, इसमें डायरेक्ट थ्रेट में आ गया है इसराइल। इसराइल पहले भी पाकिस्तान के बारे में काफ़ी बदगुमान रहता है, कोई अच्छे ख्यालात का इज़हार नहीं करता। चंद दिन पहले उसके वज़ीर आज़म ने एक ही फिक्रे में 2.5-3 मरतबा पाकिस्तान का तज़किरा करके साबित कर दिया है कि पाकिस्तान से मुताल्लिक कभी उनकी तरफ से कलमा खैर नहीं आएगा। अलबत्ता उस वक्त पाकिस्तान से नाराज़ी या पाकिस्तान की नापसंदीदगी, उसकी लातादाद वजूहात थी।
اس میں انڈیا بھی شامل تھا، اس میں پاکستان کا واحد نیوکلیئر ویپن مسلم سٹیٹ ہونا بھی شامل تھا، اس میں پاکستان کا پورے مڈل ایسٹ کی مسلم سٹیٹس اور پھر ایران کے لیے اچھے جذبات کا، خیر سگالی کا اظہار بھی تھا۔ یہ تمام چیزیں مل کر نیتن یاہو کو پاکستان کے خلاف وقتاً فوقتاً ہلکی پھلکی زہر فشانی پر مجبور کرتی رہتی تھی۔ لیکن اب جو صورتحال کریٹ ہو رہی ہے، اس میں آہستہ آہستہ دوستوں کو احساس ہوگا کہ تل ابیب نے اس ایگریمنٹ کو کس طرح لیا ہے، خاص طور پہ ایگریمنٹ کے بعد جو نیوکلیئر گفتگو ہوئی اس کو، کیونکہ نیوکلیئر از اے ویری سیریس تھنگ۔ میں ہمیشہ گزارش کرتا ہوں کہ اس کو کنونشنل نہ سمجھا جائے، یہ بہت سنجیدہ بلکہ بڑی ہولناک چیز ہے، اس کو ایزی نہیں لینا چاہیے۔ اس کا ایون تذکرہ بھی بعض لوگوں کو بغیر تیاری کے، بغیر سمجھ بوجھ کے نہیں کرنا چاہیے۔ تو محسوس یہ ہوتا ہے کہ نیوکلیئر کو اس میں شامل رکھا گیا ہے، ورنہ یہ دونوں طرف سے غلطی نہ ہوتی۔ اس لیے چونکہ دونوں طرف سے کہا گیا ہے، اس لیے یہ غلطی نہیں ہے۔ اب اس کو ڈائریکٹ تھریٹ کے طور پہ تل ابیب لے گا، اسرائیل لے گا، اور آنے والے دنوں میں وہ امریکہ، فرانس، برطانیہ، انڈیا، ان سب کو اپنے ساتھ ملا کر پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کو ہدف تنقید بنائے گا، اور وہ تمام اقدامات کرے گا کہ جن کے تحت پاکستان کو ڈی فینگ کرنے کا ان کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکے۔ یہ خواب کوئی نیا نہیں ہے، یہ انہوں نے بہت پہلے سے دیکھ رکھا ہے۔ 1987 میں جب وہ کہوٹا پر حملہ کرنے لگے تھے، تب سے ان کے عزائم اور ارادے یہی ہیں۔ لیکن ہمارے اس ایگریمنٹ نے اس ارادے پر عمل درآمد کو ایکسلریٹ کر دیا ہے، تیز کر دیا ہے۔ اللہ نہ کرے کہ وہ اس میں کامیاب ہوں، لیکن وہ اس ڈگر پر اب چلیں گے ضرور۔ اب اس کا ڈائریکٹ رزلٹ آپ کو کل نظر آ گیا ہوگا۔ یو این میں پاکستان نے بڑی محنت کر کے، کوشش کر کے، تیاری کر کے ایک ریزولوشن موو کی اگینسٹ بی ایل اے کہ بلوچستان میں یہ جو کچھ کر رہے ہیں دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے۔ چنانچہ یونائٹڈ نیشنز اس کو ایک ٹیررسٹ تنظیم قرار دے، اینڈ وی ور دس کلوز۔ یہ معاملہ آلموسٹ ہو چکا تھا، کیونکہ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ پہلے ہی ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کو خوش کرنے کے لیے اس کو ٹیررسٹ اسٹیٹ قرار دے چکا ہے۔ لیکن ذرا منافقت ملاحظہ فرمائیے یو ایس اے کی، اس کے حلیفوں کی، کہ یکسر یو ٹرن لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ویٹو کر دیا ہے۔ اب اس ویٹو نے دو چیزوں کی طرف اشارہ کیا ہے۔ ایک یہ کہ اس ایگریمنٹ نے پورے ویسٹرن ہیمسفیئر میں شاک ویوز بھیجی ہیں۔ تل ابیب کی پریشانی واشنگٹن ڈی سی، لندن اور پیرس تک پہنچ چکی ہے۔ اس کا دوسرا اسپیکٹ جو ہے وہ زیادہ ہولناک ہے، زیادہ پریشان کن ہے، اور یہ وہ بات ہے جس کا تذکرہ میں گزشتہ کئی ماہ سے کرتا چلا رہا ہوں کہ بی ایل اے اور اس جیسی بے شمار تنظیمیں بلوچستان میں جو کچھ کرتی چلی آ رہی ہیں، ان کا تعلق اسرائیل کے ساتھ ہے، اسرائیل کا تعلق امریکہ کے ساتھ ہے۔ ان دونوں کی خواہش ایران میں رجیم چینج کرنا ہے۔ ایران میں رجیم چینج کرنا بذریعہ میزائل، بذریعہ ایئر فورس بری طرح ناکام ہو چکا ہے۔ بذریعہ بری فوج وہ وہاں تک پہنچ نہیں سکتے۔ میں نے یہ بھی گزارش کی تھی کہ رستے میں کٹھن پہاڑی سلسلے ہیں جو عبور نہیں کیے جا سکتے، اور اس سے بھی بڑھ کر رستے میں دشت لوت پڑتا ہے جو کراس کرنا اسرائیل کے بس کا روگ نہیں ہے۔ چنانچہ سیستان کے ذریعے ایرانین اور پاکستانی بلوچستان کا لینڈ روٹ اڈاپٹ کرتے ہوئے یہ کوئی کاروائی کر سکتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کو بلوچستان میں اتنی دلچسپی ہے۔ یونائٹڈ اسٹیٹس کا ایک گین تو یہ ہو گیا، اور دوسرا ڈاؤن سٹریم بینیفٹ جو ہے وہ ریئر ارتھ منرلز ہیں، اور تیسرا ریپلشن آف چائنا، کہ اس کو ریپیل کرنا، یہ بھی اس کے فرائض منصبی میں شامل ہے۔ چنانچہ اس ویٹو نے ثابت کر دیا کہ ہمارے خدشات 100% درست تھے۔ خواتین و حضرات، جس طرح یہ خدشات درست ثابت ہوئے ہیں، انشاءاللہ اس ایگریمنٹ سے متعلق بھی مجھ جیسوں کی ریزرویشنز عنقریب آپ پر عیاں ہونے لگیں گی۔ ابھی تھوڑا سا ٹائم لگے گا، ابھی فی الحال تو لڈیاں ڈالی جا رہی ہیں نا،
ابھی فی الحال تو بنگڑے شنگڑے ہوں گے، کوئی ایک آدھ میلہ مویشیاں بھی ارینج کر لیا جائے گا، چراغاں کا آرڈر کیا جا چکا ہے. پھر آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے چیزوں کی سمجھ آنے لگے گی کہ یار یہ ہم کر کیا بیٹھے ہیں، ہم چند دمڑیوں کی خاطر اپنا کتنا بڑا اثاثہ جیپرڈائز کر بیٹھے ہیں. یہ آہستہ آہستہ پتہ چلے گا. میں نے جیسے گزارش کی کہ اسرائیل پہلے بھی پاکستان کے بارے میں کوئی اچھے جذبات نہیں رکھتا، ہمیشہ بھارت کے ساتھ انٹیل شیئر کرتا ہے، ملٹری ہارڈ ویئر بھی شیئر کرتا ہے، اور اب کوئی بعید نہیں کہ اسی کو بہانہ بناتے ہوئے کل کلاں پاکستان اور انڈیا کا جو تصادم متوقع ہے اس میں ایک ڈرٹی رول پلے کر سکتا ہے. نیتن یاہو سے کوئی بعید نہیں کہ عین لڑائی کے دوران وہ چند سکواڈن F-35 بھیج کر اپنا کلیجہ ٹھنڈا کرے، کیونکہ اس کی شخصیت ایسی ہے، وہ اس طرح کے معاملات ضرور کرتا ہے. بائی دا وے، ہمارے سابق سیکرٹری خارجہ اعزاز چودھری نے بھی اسی خدشے کا اظہار کیا ہے. آپ نے سن لیا ہوگا، بلکہ پڑھ بھی لیا ہوگا کہ انہوں نے ایک ٹی وی میں انٹرویو کے دوران کہا ہے کہ اکتوبر عین ممکن ہے بھارت پاکستان پر جنگ مسلط کرے. اب اس پر تھوڑا سا غور کریں کہ کیا خواجہ آصف کو نہیں پتا کہ NPT کس چڑیا کا نام ہے؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ نان پرولیفریشن ٹریٹی کے ہم ممبرز ہیں. ہم منہ اٹھا کر ہر کسی کے ساتھ نیوکلیئر شیئرنگ میں نہیں جا سکتے. ہم کس برتے پر یہ کہتے ہیں کہ جناب نیوکلیئر سیکیورٹی بھی فراہم کریں گے اور نیوکلیئر اسلحہ تک شیئر کریں گے؟ اور MBS نے کیسے یہ کہہ دیا؟ باب وڈورڈ نے جب اپنی کتاب میں یہ تذکرہ کیا تو اس پر کوئی لے دے نہیں ہوئی. کراؤن پرنس کی طرف سے کوئی اس وقت کوئی تردید نہیں آئی، کوئی ایسا کہ وی ول بائی اٹ فرام پاکستان. یعنی کیا پاکستان کو آپ نے روگ سٹیٹ سمجھا ہوا ہے کہ وہ ایسے ہی قانون شکنی کرتا پھرے گا؟ یعنی اس کا مطلب ہے کہ ہمارے دشمن جو پروپیگنڈا کرتے ہیں اس میں کوئی سینس موجود ہے؟ یہ اتنا آسان نہیں ہے. ہم NPT کے ممبرز ہیں، حتیٰ کہ ہم مسل کنٹرول رجیم کا بھی حصہ ہیں، اور مجھے فکر اپنے میزائلوں کی لگ گئی ہے. اسرائیل سے تو آپ جب چاہے ڈرٹی رول ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، اب تو ہم نے اس کی دم پہ پیر رکھ دیے، اور ایسی صورت میں اوائڈ کرنا چاہیے تھا. اب یہ تو ہو گیا ایک ایسپیکٹ کہ ہم نے اپنے نیوکلیئر کو باقاعدہ خطرے میں ڈال لیا. نیوکلیئر کا تو نام ہے، ہم نے اوورآل ایک نئے دشمن کو موقع دیا کہ وہ اپنی بندوقوں کا براہ راست رخ ہماری طرف کر لے، اپنی گنز کا، اپنے مسلز کا، اپنی تمام تر خباستوں کا رخ ہماری طرف کر لے. اب آئیے دوسری طرف کہ ہم نے یہ اتنا بڑا بائٹ، اپنے جبڑے سے بڑا یہ لقمہ لے تو لیا ہے، اب اس کو نگلیں گے کیسے، ہضم کیسے کریں گے؟ کیا ہمارے سیاسی، معاشی اور بین الاقوامی حالات اس کی اجازت دیتے ہیں؟ ذرا غور تو کریں کہ ہم کس مرحلے میں داخل ہیں، ہم کہاں سے گزر رہے ہیں، ہماری سچویشن کیا ہے. یہ اتنا آسان ہے کہ ہر طرف سے ہمارے اوپر یہ الغار ہو رہی ہے، دشمن پھن اٹھائے کھڑے ہیں، اور جو دوست ہیں وہ ریکلوس ہیں، وہ وڈرون ہیں، وہ پہم خاموش ہیں، اور ہم لگے ہوئے ہیں نئی دشمنیاں پالنے کہ جیسے مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. چائنا کے بارے میں ایک غلط فہمی دل سے رفع کر دیں کہ چائنا کبھی پرائی جنگ نہیں لڑتا. اگر اس نے پچھلی جنگ میں کوئی رول پلے کیا ہے نا تو اس کی وجوہات کمرشل تھیں اور اس نے اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا. اب تو مودی اور اس کی ڈپلومیٹک کور نے کافی حد تک معاملات اپنی فیور میں کر لیے ہیں، اس لیے آپ کو چائنا کے بارے میں کوئی بہت زیادہ خوش فہمیوں میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے. اور یہ جو ہمیں ایک حقیر سی اماؤنٹ کسی نہ کسی دن مل جائے گی، جس کا میں نے کل بھی ذکر کیا، تو بہت تھوڑی ہوگی، ریسٹ ایشورڈ، یہ کوئی بلینز ویلینز میں نہیں ہوگی. تو اس سے کئی گنا زیادہ تو ہم اپنی ایکسپورٹس بڑھا کر کما سکتے تھے. ظاہر ہے ہماری ضرورت ہے پیسہ، تو آپ یہ تجربے کیوں کرتے ہیں؟ پرویز مشرف کے دور میں بھی ہماری ایکسپورٹس 25-26 بلین ڈالرز کی تھی. آپ تھوڑا سا اس کا تسلسل رکھتے، چیزوں کو سپورٹ دیتے، 10 بلین کا اضافہ ہو سکتا تھا اس میں. لیکن آپ نے چونکہ اپنی مرضی کرنی ہوتی ہے،
सिविलियन हुकूमतों को चलने से रोकना होता है। या तो आप इतने समझदार हो ना, आपको बड़ी महारत हो हर मामले में, बिजनेस भी आपने कमाल का किया। बिजनेस इसको नहीं कहते, बिजनेस ट्रेड को एक्सपैंड करने का नाम है, एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देने का नाम है। इज्जत बेचकर पैसा कमाना कोई कमाना नहीं। ये क्या कमाई है कि जब दिल चाहा अपने आप को मर्सनरी के तौर पे भेज दिया। अब तीसरा एस्पेक्ट देखिए कि मिडिल ईस्ट का जो सिक्योरिटी सेटअप है, मैं जिसके बारे में थोड़ा सा परेशानी का इजहार कर रहा हूं, कल भी करता रहा हूं, आज भी कर रहा हूं, कि यहां पर एक शिया एलिमेंट बड़ी अहमियत का हामिल है। इस पर आपने गौर नहीं किया कि हमारे यहां शियाज की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। वो हमारी हुकूमत का भी हिस्सा है, हमारी सोसाइटी का भी हिस्सा है। हमें एक एक कदम एहतियात से उठाना पड़ता है। अब कल को हौसियों के खिलाफ हमें फौज भेजना पड़ती है तो आपको उसकी रेप्रिकॉशंस का अंदाजा है। हौसी किसकी बैकिंग से काम कर रहे हैं? वो ईरान को रिप्रेजेंट करते हैं। आप हौसियों के खिलाफ फौज कशी करेंगे, ईरान को एंटेगनाइज करेंगे। ईरान को नाराज करने का मतलब अपनी शिया कम्युनिटी को खामखा नाराज करने के मुतरादिफ है। ये चीजें बारीक बीनी से देखनी पड़ती हैं, बड़ी एहतियात करनी पड़ती है। लेकिन आप चल सो चल, बाद में देखी जाएगी। ये जो बाद में देखी जाएगी वाला मामला है ना, ये परेशानी का बायस बनता है। अफसोस हमने तारीख से कोई सबक नहीं सीखा। अब इसको वाइंड अप करते हुए मैं एक गुजारिश करता चलूं। चाइना का तो मैंने बता दिया कि चाइना पर कभी अननेसेसरी इन्हिसार मत कीजिएगा। वो भले से कितना भी स्वीटर देन हनी हो, हायर देन हिमालयज हो, डीपर देन एनी सी हो, लेकिन ध्यान रखिएगा वो हमेशा अपनी नेशनल इंटरेस्ट देखता है। और ये तो उसकी सरिश्त में नहीं है कि किसी की लड़ाई में किसी की खातिर वो फौज कशी करे। अब आने वाले सिनेरियो में इंडिया पाकिस्तान का तसादम, जिसके बारे में मैं हमेशा कहता हूं कि जो बहुत इमिनेंट है, वो यकीनी नजर आता है, उसमें क्या सऊदीज अपनी फौजें भेजेंगे? मैंने कल भी गुजारिश की थी कि ये गलती से भी ना सोचिएगा। ज्यादा से ज्यादा वो हमारी हेल्प कर देंगे। इमदाद कैसी कि कुछ रुपए हमें दे देंगे, वो कुछ $1 मिलियन, 100 मिलियन, कई 100 मिलियन डॉलर्स भी दे दें। तो याद रखें कि जंग के दौरान पैसा मैटर नहीं करता, हथियार मैटर करते हैं, वसाइल मैटर करते हैं। पैसे के साथ फौरन खरीदे नहीं जा सकते। और फिर हथियार ऐसे नहीं होते जो किसी डिपार्टमेंट स्टोर से, किसी के मार्ट से या किसी जेसी पेनी से बंदा उठा के ले आता है। ऐसा नहीं है, किसी हैरिड स्टोर से नहीं मिलते। इनके लिए ऑर्डर करना पड़ता है, एक टाइम लगता है, एक प्रोसेस होता है। आपको याद होगा कि ज़ेलेंस्की को हथियार दिलवाने के लिए इन्होंने बाजवा साहब से रब्ता किया था, और जितने गोले पड़े हुए थे मार्टर शार्टर समेत उठा के इन्होंने दे दिए। तकरीबन 1 बिलियन की इन्वेंटरी इन्होंने बेची थी। तो जब हमें जरूरत होगी तो उस वक्त कोई करीब से भी नहीं गुजरेगा। नंबर 1 इंडिया का डर, नंबर 2 इसराइल का डर, नंबर 3 अमेरिका और उसके हलीफों का डर। वो जो ले दे के आपको कुछ मिलेगा वो चाइना से मिलेगा, कुछ उधार, कुछ मिन्नत तरला, क्योंकि नेट खरीदने के लिए तो हमारे पास पैसे हैं कोई नहीं। जो 4 पैसे मिले वो डेट सर्विसिंग में उतर जाएंगे, क्योंकि हमने बहुत सारा रुपया चाइना का देना है। एक बात जो गुज़िश्ता रोज रह गई थी मेंशन करनी, कि इनडायरेक्टली सऊदिया ने अमेरिका को ये एक मैसेज भी दिया है कि अगर हमारी सिक्योरिटी के हालात इस कदर दिगरगू हैं जैसा कि नजर आ रहा है कि दिन दिहाड़े उन्होंने कतर के ऊपर हमला कर दिया और आपने आगे से चूं तक नहीं की, हालांकि ये सिक्योरिटी आपके जिम्मे थी, तो ये जरूरी नहीं कि हम हमेशा हमेशा के लिए आपके साथ ही नत्थी रहें। हम किसी भी वक्त नेशनल इंटरेस्ट के तहत चाइनीज कैंप में भी जा सकते हैं। अब वाशिंगटन की तो सारी की सारी सियासत, उसकी सारी की सारी चौधराहट का दारोमदार ही इन्हीं बातों पर था कि पूरे यूरोप को सिक्योरिटी के कोई मसाइल नहीं होंगे, जापान को सिक्योरिटी के कोई मसाइल नहीं होंगे, मिडिल ईस्ट में जितने भी शेखडोम्स हैं, किंगडम्स हैं, इनको सिक्योरिटी का प्रॉब्लम नहीं होगा। अमेरिका ने कहा मैं हूं ना, तो इसलिए यू डोंट हैव टू वरी। तो ये सारी चीजें तो अब चैलेंज हो रही हैं। और फिर सऊदीया की तरफ से
اس طرح کا بیان یا اس طرح کا جسچر بہت بڑی گستاخی کے زمرے میں آتا ہے۔ اس نے بھی شاک ویوز بھیجی ہوں گی واشنگٹن ڈی سی۔ تو امریکہ اور اس کے حلیف اپنی اس بدمزگی کا ذمہ دار جن جن لوگوں کو، ممالک کو قرار دیتے ہیں، ان میں سے ایک ہم بھی ہیں۔ اور جیسا میں نے پہلے کہا، بی ایل اے والے معاملے پر آپ نے غور کر لیا، دیکھ لیا۔ تو دیکھیں سعودی نے بڑی باریک سی گیم کھیلی، فارڈر آپ کو بنایا، میسج امریکہ کو بھیج دیا۔ ایگزیکٹلی وہی گیم نریندر مودی نے بھی کھیلی کہ پوتن کے ذریعے وہ چائنا پہنچ گئے اور امریکہ کو مصیبت پڑ گئی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا ہمیں کیا فائدہ ہوا، ہم محض فارڈر ہی بنے یا کیا ہے۔ اس لیے میں شہباز شریف اور ہم نواز سے یہ گزارش کرتا رہوں گا کہ یہ جو کچھ آپ کر بیٹھے ہیں اس پر اب سوچ سوچ کر، پھونک پھونک کر قدم اٹھائیے گا۔ نہایت خطرناک سرزمین پر آپ نے پیر دھر دیا ہے، اور اس کو ہضم کرنے کے لیے، اس کو اپنے حق میں استعمال کرنے کے لیے جو کیپیسٹی درکار ہے، جو سنسیریٹی درکار ہے، حتیٰ کہ جو خوش قسمتی درکار ہے، آپ اس سے یکسر آری ہیں۔ اس لیے اللہ حامی و ناصر ہو اس بیچاری قوم کا کہ جس کی باغ ڈور آپ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں۔ انٹل دین، خدا حافظ۔